کہتے تھے کہ پاک پٹن میں حضرت بابا فرید گنج شکل رحمت اللہ علیہ کی مزار ہے، بالکل ہے، وہ اللہ کے بڑے ولی تھے، ان کی قبروں پہ جانا لیکن ان سے اولاد مانگنا یا سجدے کرنا یہ شرک ہے، باقی ان کی قبروں پہ جائیں ان کے لیے مغفرت کی دعا کریں، ان سے نہ مانگیں آپ ان کے لیے مانگیں،